بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیز طلباء کرام، امید کرتا ہوں احباب خیر سے ہوں گے. انشاءاللہ آج ہم تفسیر جلالین کے درس نمبر 318 میں سپارہ نمبر 20 سے سورہ نمل کی منتخب کردہ آیات 63 سے لے کر 66 تک پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے، جن میں کلام باری تعالی و کلام مفسر کا ترجمہ ہوگا. کلام مفسر کی تشریح و توضیح کرنے کی سعادت حاصل کریں گے، اور ساتھ ساتھ ترکیبی و تحقیقی اغراض و فوائد کو ذکر کرنے کی کوشش کریں گے. تو آئیے طلباء کرام، بلا تاخیر بڑھتے ہیں اپنے آج کے درس کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب تعالی نے ارشاد فرمایا، أَمَّنْ يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَنْ يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ تَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ. کیا وہ ذات جو تم کو تمہارے مقاصد کی طرف خشکی اور تری کی تاریکیوں میں رہنمائی کرتی ہے، رات کو نجوم کے ذریعے اور دن میں علامات زمین کے ذریعے، اور وہ ذات جو بارش سے پہلے خوشخبری دینے والی ہوائیں چلاتی ہے، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے؟ اللہ ان تمام چیزوں سے پاک ہے جن کو وہ اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہیں. کیا وہ ذات جو مخلوق کو رحم مادر میں نطفہ سے ابتداءً پیدا کرتی ہے، پھر اس کو موت کے بعد لوٹا دے گی، اگرچہ ان کو اعادہ کا اعتراف نہیں تھا، مگر چونکہ اعادہ پر براہین قاطعہ موجود ہیں، اس لیے ان سے دوبارہ تخلیق کے بارے میں سوال کیا گیا. اور وہ ذات جو آسمان سے بارش کے ذریعے اور زمین سے نباتات کے ذریعے تم کو روزی دیتی ہے، یہ سن کر بتاؤ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے؟ یعنی مذکورہ کاموں میں سے اللہ کے سوا کوئی کچھ نہیں کرتا، اور نہ ہی اس کے ساتھ کوئی معبود ہے. قل ہاتوا برہانکم، اے محبوب آپ فرما دیجئے، اگر تم سچے ہو تو دلیل پیش کرو اس بات پر کہ میرے ساتھ کوئی معبود ہے جس نے مذکورہ کاموں میں سے کوئی کام کیا ہو. اور جب آپ سے مشرکین نے قیامت قائم ہونے کے وقت کے بارے میں سوال کیا تو یہ والی آیت نازل ہوئی. آپ کہہ دیجئے، اے محبوب، آسمان اور زمین والوں میں سے خواہ ملائکہ ہوں یا انسان ہوں، غیب کو یعنی اپنے سے مخفی چیزوں کو کوئی نہیں جانتا، لیکن اللہ اس کو جانتا ہے. اور کفار بھی دوسروں کے مانند یہ نہیں جانتے کہ ان کو کب اٹھایا جائے گا. بتا رہے ہیں کہ بل یہ حل کے معنی میں ہے، اور ادرکا بر وزن اکرما، ایک قراءت میں اور دوسری قراءت میں ادارکا، بل ادارکا لام کی تشدید کے ساتھ. ادارکا کی اصل تدارکا تھی، دال کو تا سے بدل دیا گیا اور دال کا دال میں ادغام کر دیا گیا. چونکہ ابتدا بساکن محال تھی، اس لیے شروع میں حمزہ وصلی کا اضافہ کر دیا گیا، یعنی بالاغا و لاحقہ. یہ معنی پہلی قراءت کی صورت میں ہوں گے، اور تتابع و تلاحا کا دوسری قراءت کی صورت میں معانی ہوں گے، یعنی ان کا علم آخرت کے بارے میں تھک گیا ہو، عاجز ہو گیا ہو، جس کی وجہ سے
آخرت کے وقت کے آنے کے بارے میں سوال کیا ہو، بات ایسی نہیں ہے، فی الآخرتی میں فی بمانے با ہے یعنی بہا، بلکہ یہ لوگ وقوع قیامت کے بارے میں شک میں مبتلا ہیں، بلکہ یہ اس سے اندھے بنے ہوئے ہیں، دل کے اندھے، اور یہ ماقبل سے ابلغ ہے یعنی بل ہم عمون، یہ ادارک علمہم سے ابلغ ہے، عمون اصل میں عمیون تھا، زمہ یا پر دشوار رکھ کر میم کے کسرہ کو حذف کرنے کے بعد میم کو دیا تو یہ عمون بن گیا. آئیے طلب اکرام ترجمہ کے بعد بڑھتے ہیں آج کے درس کی تشریح و توضیح کی طرف. امن یهدیکم فی ظلمات البر والبحر، رب تعالی ارشاد فرما رہا ہے وہ کون ہے جو تم کو خشکی اور سمندر کی تاریکیوں میں رستہ دکھاتا ہے، اور وہ کون ہے جو اپنی رحمت سے پہلے ہی خوشخبری دینے والی ہوائیں بھیجتا ہے، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے؟ اللہ ان سے بہت بلند ہے جس کو وہ اللہ کا شریک قرار دیتے ہیں. اور بتاؤ وہ کون ہے جو ابتداءً مخلوق کو پیدا کرتا ہے پھر اس کو دوبارہ پیدا کرے گا، اور وہ کون ہے جو تم کو آسمان و زمین سے رزق دیتا ہے، کیا اللہ کے سوا کوئی اور معبود ہے؟ آپ کہیے اگر تم سچے ہو تو اپنی دلیل لے آؤ. خشکی اور سمندر کے اندھیروں سے مراد یہ ہے کہ جب انسان رات کے اندھیروں میں یا خشکی یا سمندروں میں سفر کرے تو اس وقت اس کو ستاروں سے رہنمائی حاصل ہوتی ہے، اور بارش ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ ایسی ہوائیں بھیج دیتا ہے جن سے بارش کا علم ہو جاتا ہے. ہر چند کے اب ایسے آلات اور اسباب پیدا ہو چکے ہیں جن سے ان ہواؤں کے بغیر بھی علم ہو جاتا ہے کہ بارش کب متوقع ہے اور کب متوقع نہیں ہے، لیکن یہ اسباب اور آلات بھی تو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں، اور ان آلات اور اسباب سے کام لینے کی عقل بھی تو اللہ نے پیدا کی ہے، اور یہ مشرکین پتھر کے جن بے جان بتوں کو اللہ کا شریک قرار دیتے ہیں، کیا ان بتوں میں یہ طاقت ہے کہ وہ ان ہواؤں کو بھیج سکیں یا ایسے اسباب اور آلات پیدا کر سکیں؟ مشرکین یہ مانتے تھے کہ سارے جہان کا خالق اور رازق اللہ ہے، لیکن وہ مرنے کے بعد دوبارہ پیدا کیے جانے کو نہیں مانتے تھے. اللہ تعالیٰ ان پر حجت قائم فرماتا ہے کہ جس نے اس کائنات کو ابتداءً پیدا کیا وہ اس کو دوبارہ کیوں نہیں پیدا کر سکتا؟ سو اللہ نے ہی ابتداءً پیدا کیا اور وہی اسے دوبارہ پیدا کرے گا، وہی پیدا کرتا ہے، وہی رزق دیتا ہے. اور اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ اللہ کے سوا کسی اور نے یہ سارا جہان پیدا کیا ہے یا اس کے سوا کسی اور نے کسی بھی چیز کو پیدا کیا ہے تو تم اس پر دلیل لاؤ. اور اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ اللہ نے کسی اور کے ساتھ مل کر یا اس کے تعاون سے اس کائنات کو پیدا کیا ہے تو پھر تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم اس پر بھی دلیل لے کر آؤ اگر تم اپنے دعویٰ میں سچے ہو. آگے رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ. آپ کہیے کہ آسمانوں اور زمینوں میں اللہ رب العزت کے سوا کوئی از خود غیب نہیں جانتا، اور نہ یہ لوگ جانتے ہیں کہ ان کو کب اٹھایا جائے گا. کیا ان کو آخرت کا پورا علم حاصل ہو گیا ہے؟ نہیں، بلکہ وہ اس کے متعلق شک میں ہیں، بلکہ وہ آخرت کے متعلق اندھے اور بالکل جاہل ہیں. اس آیت مقدسہ میں پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت پر دلائل قائم کیے تھے. اس نے اپنی قدرت کاملہ سے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا، مخلوق کو اپنے وجود اور بقا میں جن چیزوں کی ضرورت پیش آتی ہے ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. ان آیتوں میں اللہ نے اپنے کمال علم کو بیان فرما رہا ہے کہ آسمانوں اور زمینوں میں از خود غیب کو صرف وہی جانتا ہے.
یہ آیت اس وقت نازل ہوئی تھی جب کفار مکہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے قیامت کے قائم ہونے کے متعلق سوال کیا تھا۔ اگر کسی کو یہ غلط فہمی ہو کہ آسمانوں اور زمینوں میں کوئی از خود غیب کو جاننے والا ہے اور اس وجہ سے وہ عبادت کا مستحق ہے تو یہ اس کی غلط فہمی دور ہو جانی چاہیے۔ جب آسمان والوں میں سے بھی کوئی از خود غیب کو نہیں جانتا تو زمین والے از خود غیب کس طرح جان سکتے ہیں؟ اگلی آیت مقدسہ میں فرمایا بل ادارک علمہم فی الآخرہ۔ ادارک اصل میں تدارک تھا جو صرف ایک قانون کی وجہ سے ادارک ہو گیا ہے۔ کیا ان کو آخرت کا پورا علم حاصل ہو گیا ہے؟ اس آیت کے معنی میں مفسرین کا اختلاف ہے۔ بعض کے نزدیک اس آیت کا معنی آخرت کے متعلق ان کا علم غائب ہو گیا ہے اور وہ اس کو نہ سمجھ سکے۔ بعض نے کہا اس کا معنی ہے کہ آخرت کے متعلق وہ شکوک و شبہات میں مبتلا ہے، کبھی وہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کو بہت بعید کہتے ہیں اور اس پر حیرت کا اظہار کرتے ہیں، اور کبھی آخرت کا صاف ہی انکار کر دیتے ہیں کہ آخرت کے متعلق ان کا علم الجھا ہوا ہے، اور بعض نے کہا اس کا معنی یہ ہے کہ آخرت کے معاملہ میں ان کا علم آخرت میں کامل ہو جائے گا لیکن اس وقت یہ سود مند نہیں ہوگا۔ علم غیب پر کچھ بحث کر لیتے ہیں۔ غیب کے لغوی معنی کے حوالے سے ذکر کر رہے ہیں۔ علامہ محمد بن مکرم فرماتے ہیں ہر وہ چیز جو تم سے غائب ہو۔ امام ابو اسحاق بیان کرتے ہیں یؤمنون بالغیب کی تفسیر میں، وہ ہر اس چیز پر ایمان لاتے ہیں جو ان سے غائب ہے اور اس کی خبر نبی کریم نے دی ہے، جیسا کہ مرنے کے بعد جی اٹھنا، جنت دوزخ، اور جو چیز ان سے غائب ہے اس کی نبی کریم نے خبر دی ہے وہ غیب ہے۔ نیز غیب اس کو کہتے ہیں جو آنکھوں سے پوشیدہ ہو، خواہ دل میں موجود ہو۔ کہا جاتا ہے کہ میں نے ورائے غیب سے آواز سنی، یعنی اس جگہ سے سنی جس کو میں نہیں دیکھ رہا۔ غیب کا اصطلاحی معنی کچھ یوں ذکر کرتے ہیں، غیب سے مراد وہ مخفی امر ہے جس کا نہ حواس سے خمسہ ادراک کر سکے اور نہ ہی اس کی ہدایت عقل تقاضا کرے۔ اور اس کی دو قسمیں ہیں، ایک وہ قسم ہے جس کے علم کی کوئی دلیل یعنی ذریعہ نہ ہو، جیسے اللہ رب العزت نے فرمایا وعندہ مفاتیح الغیب لا یعلمہا الا اللہ۔ اور غیب کی دوسری قسم جو قاضی بیضاوی نے کہا ہے کہ جس کے علم پر کوئی دلیل ہو، اس سے مراد وہ دلیل عقلی ہو یا نقلی ہو، کیونکہ اللہ عز و جل اور اس کے صفات پر عقلی دلائل قائم ہیں اور ان کو عقل سے جانا جا سکتا ہے، اور قیامت اور اس کے احوال پر دلائل نقلیہ قائم ہیں، ان کو قرآن و حدیث سے جانا جا سکتا ہے، اور یہ دونوں قسمیں غیب ہیں۔ اور غیب کی اس دوسری قسم کو انسان ان دلائل کے ساتھ جان سکتا ہے، اور وہ غیب جس کا علم اللہ سبحانہ و تعالی کے ساتھ مختص ہے وہ غیب کی قسم اول ہے، اور سورہ انعام کی اس آیت کریمہ میں وہی مراد ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو علم غیب عطا کیا گیا تھا۔ قرآن مقدس کی آیت مقدسہ ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِن رُّسُلِهِ مَن يَشَاءُ۔ دوسری جگہ فرمایا ذَلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهِ إِلَيْكَ، اور تیسری جگہ فرمایا عَالِمُ الْغَيْبِ فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ أَحَدًا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے علم غیب کے متعلق کچھ احادیث بھی ہیں۔ حضرت حذیفہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ ہم میں تشریف فرما ہوئے اور قیامت تک جو امور پیش ہونے والے تھے آپ نے ان میں سے کسی کو نہیں چھوڑا، سارے کے سارے بیان کر دیے۔ جس نے ان کو یاد رکھا اس نے یاد رکھا، جس نے بھلا دیا اس نے بھلا دیا، اور میرے ان اصحاب کو ان کا علم ہے، ان میں سے کئی ایسی چیزیں واقع ہوئیں جن کو میں بھول چکا تھا، جب میں نے ان کو دیکھا تو وہ یاد آ گئیں۔ جیسے کوئی شخص غائب ہو جائے تو اس کا چہرہ دیکھ کر اس کو یاد آ جاتا ہے کہ اس نے اس کو دیکھا تھا۔